8 बड़े ममालिक और एक ही मौजू फलस्तीन। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की जेर सदारत हुई दुनिया की सबसे बड़ी मीटिंग का मकसद ट्रंप के अमन प्लान की इंप्लीमेंटेशन था। लेकिन सवाल यह है कि ऐसा वाकई था कि यह मीटिंग सिर्फ फेस सेविंग थी? अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असेंबली के साइड लाइन पर ट्रंप ने 8 मुस्लिमों अरब ममालिक के लीडरों को इकट्ठा किया। महफिल सख्त, माहौल टेंस, अंदाज रूखा, जारहाना, बल्कि शदीद जारहाना। ट्रंप ने दो टोक कहा, या मेरा अमन प्लान मानो या इसराइल को खुली छूट है, यानी दबाव, डांट और जबरदस्ती की डिप्लोमेसी। ट्रंप के 20 नुकात कागजों पर कुछ भी हो, ट्रंप के अमन प्लान की असल अज़ाइम कुछ यूं है। मरहलावार जंगबंदी, इसराइल का महदूद इनखला, मुस्लिम ममालिक से इसराइल को बाज़ाब्ता तस्लीम करवाना, हमास को हुकूमत से बाहर रखना और फिर खात्मा, फलस्तीनियों को निहत्ता करना, फलस्तीनी रियासत का सिर्फ वादा मतलब लारा, एक अबूरी हुकूमत बैन अल-अक़वामी निगरानी के तहत, लेकिन दरअसल इसराइल के ज़ेरे साया, ज़ेरे असर, ज़ेरे हुक्म। ट्रंप की इन डिमांड्स पर मुस्लिम रहनुमाओं का इस वक्त यानी इस लम्हे क्या रद्द-ए-अमल है? सऊदी अरब हम अमन के हामी हैं, मगर ऐसा अमन जो फलस्तीनी अवाम को हुकूक दे। तुर्किया यह अमन प्लान नहीं, एक जाल है। अगर फलस्तीनियों को रियासत ना मिली तो यह सिर्फ धोखा है। कतर हम किसी ऐसे मुआहिदे का हिस्सा नहीं होंगे जो गजा के अवाम पर जबरदस्ती ठोंसा जाए। इंडोनेशिया फलस्तीनियों की आवाज के बगैर कोई अमन पायदार नहीं हो सकता। पाकिस्तान अमन प्लान के ड्राफ्ट में हमारी कोई इनपुट नहीं रखी गई, यह फकत अमरीकी ड्राफ्ट है। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास हम तैयार हैं, मगर शर्त यह है कि इसराइल कब्जा खत्म करे। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू फलस्तीनी रियासत का सवाल ही नहीं, हम अपनी सिक्योरिटी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। बयानात, दावे, नारेबाजियां, खुशफहमियां, मक्कारियां सब मौजूद है, लेकिन सवाल यह है फलस्तीनी अवाम कहां है? जो अस्पतालों में है, जो मलबे के नीचे है, जो भूखे हैं, जो बेवा हैं, जो यतीम हैं, उनकी आवाज, उनकी आह किसी ने सुनी? और हमास की इस वक्त कम से कम डिमांड्स ये हैं, मुकम्मल जंगबंदी, मुहासरा खत्म और शफाफ कैदी तबादला, और कोई ऐसा अमन प्लान जो हमास को गैर मुसल्ला कर दे और फलस्तीनी को रियासत न दे कबूल नहीं होगा। बहुत कुछ कहा जा रहा है, बहुत कुछ सुना जा रहा है, लेकिन कहने वाले की नीयत क्या है कोई नहीं जानता। ना नेतन्याहू की, ना ट्रंप की, ना किसी मुस्लिम सरबराह की। हमारे नजदीक इस मसले का एक ही हल है, इसराइल कब्जा छोड़े, फलस्तीनी रियासत कायम हो, आलमी ताकतें गैर जानिबदार फ्रेमवर्क दें और इंसाफ हो। आखिर में तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से गुजारिश है कि यह सख्त इम्तिहान की घड़ी है। जो भी कीजिएगा बस ये सोचकर कीजिएगा, रोजे हशर आपको शहीदों के साथ उठाया जाए, कातिलों के साथ नहीं। बात करेंगे आज उसी टॉपिक पे जिस पर मैंने अपनी पिछले व्लॉग में गुफ्तगू की थी। ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये वही है जो ट्रंप साहब के 21 नुकाती एजेंडे पर जो बात हुई है, फर्दर डेवलपमेंट जो कल उसमें हुई उस पर बात करेंगे कि कैसे उस इस्राएली वज़ीर आज़म ने, जी हाँ, बेंजामिन नेतन्याहू साहब ने वापस पहुंचकर तेल अवीव में एक इब्रानी ज़ुबान में, हिब्रू ज़ुबान में कॉन्फ्रेंस की, एक प्रेस टॉक की और उसमें उन्होंने ये बात वाज़ेह कर दी कि इन 21 नुकाती एजेंडे में अगर हम इसे तस्लीम कर रहे हैं तो इसमें आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का कोई मुजव्वज़ा मंसूबा शामिल नहीं है, कोई नुक्ता शामिल नहीं है और कोई एहतमाल नहीं है कि ये रियासत कायम होगी। ये बात उन्होंने क्यों की, और इससे ज़्यादा अहम बात ये कि उन्होंने ये बात, ये प्रेस टॉक इब्रानी ज़ुबान में, जी हाँ, अंग्रेज़ी में नहीं, इब्रानी ज़ुबान में क्यों की, उसकी 2 वजूहात हैं, वो समझ लीजिए। पहले छोटी वजह, क्योंकि अपने मुल्क में वो इस वक्त बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर है, उन पर केसेस चल रहे हैं, उन्हें कुछ मुकदमात का सामना है और अवाम उनके ख़िलाफ़ है। लिहाजा अवाम को ये तसल्ली देने के लिए कि मैं फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करने नहीं जा रहा, आप तसल्ली रखिए, इसको लोकलाइज किया गया और इसे इब्रानी ज़ुबान में किया गया। उन्हें भी ये बात पता थी कि ज़्यादातर अवाम उनकी इब्रानी ज़ुबान जानती है, अंग्रेज़ी इतनी बेहतर नहीं है, लिहाजा उन्होंने अपनी आवाम के एक बहुत बड़े हिस्से को मुखातिब किया, उन तक ये पैगाम पहुँचाया उनकी तसल्ली के लिए। पहली बात, ये छोटी बात है।
چھوٹی بات اس لیے ہے کہ اس کا ایک بڑا پس منظر ہے. اب وہ اس پر آتے ہیں. انہیں یہ بات اچھی طرح معلوم تھی بنجامن نیتن یاہو کو کہ میری اس تقریر کا پوری دنیا میں اپنی اپنی زبانوں میں ہر ملک ترجمہ کر کے یا ڈب کر کے یا سب ٹائٹلز کے ساتھ وہ یہ میرا بیان چلائے گا. تو انہوں نے جس چیز کو ایڈریس کیا وہ ایک گریٹر گیم کا حصہ ہے. اب اسے سمجھیے آپ. ناظرین, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں, کیا آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ جب اتنے بڑے بین الاقوامی لیول پر ایک ایسا کام ہونے جا رہا ہے جس کی تاریخ میں نظیر نہیں ملتی, یعنی کہ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان مبینہ طور پر کوئی ایسا ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے جس سے کہ معاملہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا, تو کیا اس کی ریہرسل نہیں کی گئی ہوگی؟ کیا ایک ایک نقطے پر, ایک ایک سٹیپ پر, ایک ایک چیز پر کیا اس پر غور نہیں کیا گیا ہوگا؟ کہ دنیا کے بہترین دماغ جو اس قسم کے پیچیدہ منصوبہ ساز ہوتے ہیں یا تھنک ٹینکس ہوتے ہیں جو اپنے سربراہان کو ہدایت فراہم کرتے ہیں, گائیڈ لائن پرووائڈ کرتے ہیں ان کی پالیسی کے مطابق کہ آپ نے کیسے کام کرنا ہے, حتیٰ کہ انگلی کے اشارے سے لے کر اور آنکھ کے جھپکنے تک یہ تمام چیزیں پیش کی جاتی ہیں, انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ آپ نے کس طریقے پر کیا باڈی لینگویج رکھتی ہے. تو کیا آپ کے خیال میں ایسا ممکن ہے کہ رات کے وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وائٹ ہاؤس کے باہر کھڑے ہو کر ایک پریس کانفرنس میں 21 نکات کا اعلان کریں اور کہیں کہ یہ بڑا بہترین حل ہے اور یہ تمام معاملات حل کر دے گا, اور یہ شخص بنجامن نیتن یاہو جس کا نام ہے یہ کھڑا ہو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ اور واپس جانے کے بعد یعنی کچھ ہی گھنٹوں کے بعد وہ یہ کہے کہ ان نکات میں اسرائیل نے کبھی فلسطین کو تسلیم نہیں کرنا, یہ ان نکات کا حصہ ہی نہیں ہے, جبکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک سلوشن کی بات کر رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں کیا یہ محض اتفاق ہے؟ جی نہیں, یہ محض اتفاق نہیں ہے. اب میں آپ کو اس کی اصل وجہ بتاتا ہوں کہ یہ کیا ہے. یہ ناظرین آئی واش ہے, اسے آئی واش کہا جاتا ہے. یہ وہ دھوکہ ہے جو بازیگر کھلا دیتے ہیں یہ بازیگر دھوکہ کھلا. یہ تمام چیزیں ویل ریہرسلڈ ہیں, ویل پلانڈ ہیں. اس میں پاکستان اور دیگر مسلم ممالک سمیت تمام لوگ آن بورڈ ہیں. وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ کام کیا گیا ہے کہ نہیں ہم فلسطینی ریاست بننے سے متفق نہیں ہیں. اسرائیل کا وزیر اعظم یہ بیان دیتا ہے, اول اپنے عوام کی حمایت حاصل کرنے کے لیے, اور دوم جب پریزیڈنٹ ٹرمپ اب اگلی ڈرامے بازی کرے گا, ڈرامے باز تو سارے ہی ہیں یہ بہت بڑے, تو وہ اس کے اوپر کوئی ڈانٹ ڈپکار کرے گا, کچھ پھٹکار دے گا, کچھ ایسا کرے گا, اور پھر آہستہ آہستہ اس معاملے کو اس حل کی طرف لایا جائے گا ناظرین کہ چلیے صاحب ٹھیک ہے, ہم ویسے تو فلسطینی ریاست کو نہیں مانتے, بطور اسرائیل ہم تسلیم نہیں کرتے, ہم کبھی نہیں, لیکن ٹھیک ہے چلے جنگ بندی ہوتی ہے, امن ہوتا ہے, دونوں طرف کے بے گناہوں کی جانب جانے سے بچتی ہیں, تو چلے ٹھیک ہے ہم ایک وہ کٹی پھٹی ٹکڑا چھوٹا سا چند 100 مربع کلومیٹر کا جو غزہ کا علاقہ ہے اور ویسٹ بینک, چلے جناب ہم ٹھیک ہے اسے فلسطینی ریاست تسلیم کر لیتے ہیں. لیکن یہ 80% سے زیادہ جو ہم قبضہ کر چکے ہیں فلسطین پر جب سے ہم آئے ہیں یہاں پہ 1948 میں, پھر یہ ہمارا رائٹ ہوگا. پھر گولان ہائٹس جو جارڈن کی ہیں وہ بھی ہماری ہوں گی. پھر دوسرے تیسرے علاقے صحرائی سینا کے تیل کے چشمے جائیں جو ہم نے چھینے تھے مصر سے 1967 میں, وہ بھی ہمارے ہوں گے, ہم ان پر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وائٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کر تالیاں بجائیں گے کہ واہ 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 کیا امن کا پیغمبر ہے یہ بنجامن نیتن یاہو, اور کیسے سیکریفائز کیا اس نے, اور دیکھو مان نہیں رہا تھا اور میری لیڈرانہ قیادت میں مان گیا اور یہ امن ہو گیا مشرق وسطیٰ میں. اور تمام وہ جو قوالوں کے پیچھے ہم نوا تالیاں پیٹتے ہیں نا, اس طرح سے تمام دیگر مسلم ممالک بشمول پاکستان تالیاں پیٹ رہے ہوں گے کہ واہ جی واہ کیا بات ہے, مزہ آ گیا, ایریا اس کو منا لیا گیا بنجامن نیتن یاہو کو. ٹرمپ صاحب تو اب تو امن نوبل پرائز کے ڈیفینیٹلی حقدار ہو گئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ناظرین ہو کے رہیں گی. یہ سب آئی واش ہے, جیسے میں نے شروع میں کہا, یہ کوئی ان میں اختلاف نہیں ہے, یہ اختلاف دکھایا جا رہا ہے. اور ان قریب آپ دیکھیں گے کہ یہ جیسے میں نے حل آپ کو بتایا اس طرف آ جائے گا کہ چلے جی ٹھیک ہے کٹی پھٹی جو 15-20% ان کے پاس علاقہ ہے جہاں ہائیلی کنسنٹریٹڈ بہت بری کنڈیشن میں یہ لوگ رہ رہے ہیں, چلے ٹھیک ہے ہم اسے سمجھ لیتے ہیں کہ وہ فلسطینی ریاست ہے. آپ دیکھ لیجئے حماس کا بیان آ چکا ہے اس کے اوپر, لیکن محمود عباس جو کہ ہارا ہوا الیکشن ہے اور فلسطینی اتھارٹی کا صدر ہے, اس کی طرف سے ابھی تک کوئی بیان نہیں آیا اور نہ آئے گا, کیونکہ یہ تمام چیزیں اس کی فیور میں ہیں. ٹاک از لائیو, لائک شیئر سبسکرائب کیجئے, کیونکہ سچ وہی جو ہم بولیں. ٹاک از لائیو.